14 अगस्त 2021 डायरेक्टली मीनार पाकिस्तान के साये के नीचे एक औरत, एक पाकिस्तानी शहरी शाम के 6:30 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक 400 मर्दों से सेक्सुअली असॉल्ट हुई। इवन दो ये वाकया शॉकिंग है, ये इतना भी सरप्राइजिंग नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में एक औरत आपकी इज्जत है, आपकी प्रॉपर्टी है, एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट है, रैपर के बगैर एक लॉलीपॉप है, लेकिन एक इंसान नहीं। हम लोग शॉक्ड हैं। हमें समझ नहीं आ रहा कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है। वो 400 लोग मर्द नहीं, जानवर हैं, उनको जिंदा जला देना चाहिए। लेकिन हम किस किस को जिंदा जलाएंगे? माना हमें गुस्सा है, बहुत ज्यादा गुस्सा है, लेकिन सच तो ये है, मीनार पाकिस्तान के बाहर वो 400 लोग जानवर नहीं, इंसान ही हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं। और वो जिस तरह की सोच औरतों के बारे में रखते हैं, ये भी बहुत कॉमन है। तो फिर जिस तरह हम अपने मुल्क में लड़कों को मर्द बना रहे हैं, मसला वहाँ है। आई थिंक अब वक्त आ गया है कि हम सॉल्यूशंस की तरफ जाएं। देयर नीड्स टू बी अ सिस्टमैटिक चेंज इन द वे वी आर रेजिंग आवर बॉयज, ताकि इस तरह की चीज़ें यहाँ पर होना बंद हो। पाकिस्तान औरतों के लिए सेफ नहीं, ये एक फैक्ट है, पर इसको अब सेफ किस तरह बनाना है, आइए इस पर बात करें। हमारे कल्चर में हम बचपन से बच्चियों को तो एहसास कमतरी का एहसास दिलवा ही रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम बच्चों को ये सिखा रहे हैं कि वो एक औरत से सुपीरियर हैं, उनके रखवाले हैं, उनको प्रोटेक्ट करना उनका काम है। वाइल इसका सेंटिमेंट एक अच्छी नीयत से आता है, लेकिन डैमेज इस तरह हो रहा है कि हम अगेन एंड अगेन मर्दों को ये बता रहे हैं कि वो अपनी घर की औरतों को ओन करते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम है ओनरशिप की। हम छोटे बच्चों को सिखा रहे हैं कि औरत उनकी तरह पूरी इंसान नहीं, उनकी प्रॉपर्टी है। तो फिर इसी बच्चे के लिए जब ये बड़ा मर्द बन जाता है, एक औरत पर हाथ उठाना, किसी औरत को छेड़ना या किसी भी औरत को उसकी हकूक ना देना ज़्यादा आसान बन जाता है। इनफैक्ट हमारे रिलीजियस टेक्स्ट की भी गलत इंटरप्रिटेशन करके छोटे छोटे लड़कों को ये सिखाया जा रहा है कि वो एक लड़की पर अपनी पावर एक्सर्ट कर सकते हैं, और इसमें कोई भी गलत बात नहीं। अगर इन छोटे बच्चों को बचपन से ही सिखाया हो कि वो किसी भी औरत पर किसी किस्म की भी पावर एक्सर्ट नहीं कर सकते, कि लड़कियां भी, औरतें भी उनकी तरह पूरी पूरी इंसान हैं, पूरे पूरे हक रखती हैं, तो शायद फिर ये 400 मर्द भी वो हरकत ना करते जो इन्होंने की। इसके अलावा हम अपने छोटे बच्चों को ये भी सिखा रहे हैं कि वो अपनी सेक्सुअल डिजायर्स पर किसी किस्म का कंट्रोल कर ही नहीं सकते, कि वो इंसान थोड़ी हैं, वो तो जानवर हैं, कि वो रैशनली तो सोच ही नहीं सकते। हम बार बार ये नॉर्मलाइज कर रहे हैं कि मर्द अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता, जबकि ये सरासर गलत बात है। दिस इज कम्प्लीटली फॉल्स, बिकॉज जस्ट सो यू नो, औरतों की भी सेक्सुअल डिजायर्स होती हैं और वो तो अपने आप को कंट्रोल करती हैं। क्यों? क्योंकि हमें बचपन से सिखाया जाता है कि आप कर सकते हैं और आपको करना चाहिए। तो अगर यही ओरिएंटेशन हम बच्चों को भी देंगे तो इसमें कोई बहुत ही इम्पॉसिबल बात नहीं है। लेकिन आप हमारी प्राइम मिनिस्टर और हमारी CCPO की स्टेटमेंट्स को ही उठा के देख लें, जो ये परसेप्शन को इनकरेज करते हैं, लेकिन शायद वो भी इसी कल्चर का हिस्सा हैं। शायद उनको भी यही सिखाया गया है कि मर्द अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता। यहाँ पर भी इशू आ जाता है ओनरशिप का। जो हमारी घर की औरत है वो हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन जो बाहर की औरत है, शी इज़ फेयर गेम, वो है एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट। अगर वो अपना सर नहीं ढकेगी, ऐसे कपड़े पहनेगी जिससे मैं सेक्सुअली अराउज होऊंगा, तो ऑफ कोर्स ये तो मैं करूँगा। यहाँ पर प्रॉब्लम है। हमें औरत को उसकी ओनरशिप के मुकाम से हटाकर उसको पूरा इंसान समझने की ज़रूरत है। हमें बचपन से ही लड़कों को ये बताने की ज़रूरत है कि चाहे वो औरत घर की हो या बाहर की, चाहे उसने हिजाब पहना हो या उसने जीन्स पहनी हो, आपका उस पर कोई भी हक नहीं, किसी किस्म का भी। आप किसी किस्म की भी पावर उस पर एक्सर्ट नहीं कर सकते। अब बात करते हैं मर्दानगी की। हम अपने मुल्क में यंग लड़कों को क्या सिखा रहे हैं
کہ ایک اچھا مرد کیسا ہوتا ہے, آپ کو بڑے ہو کے کس طرح کا مرد بننا. میرے بھائی نے مجھے ایک سٹوری بتائی کہ جب وہ اسکول میں ہوتا تھا تو اس کو اس کے کلاس فیلوز بلی کرتے تھے, اس کو تنگ کرتے تھے, کیوں کر اس نے ریفیوز کیا تھا اپنی ایک فیمیل فرینڈ کو سلٹ بلانے کے لیے. دس از دا کائنڈ آف ایٹموسفیئر جو ہمیں ہمارے اسکولز اینڈ کالجز میں ملتا ہے. اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم کتنے ایموشنلی سٹنٹڈ مرد پیدا کر رہے ہیں. ہم ان کو سکھا رہے ہیں کہ وہ صرف اپنا غصہ کا اظہار کر سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ اگر وہ کسی بھی ایموشن کا اظہار کریں تو وہ نامرد ہیں. مرد روتا نہیں ہے, مرد کبھی کمزور نہیں ہوتا, مرد ہمیشہ انچارج ہوتا ہے, مرد ہمیشہ پاورفل ہوتا ہے. اگر ہم مردانگی کو اتنی ان ریئلسٹک چیز بنا دیں گے جہاں پر ہم ان کی انسانیت ہی, ان کی سینسٹیوٹی ہی, ان کی ونریبلٹی ہی ان سے چھین رہے ہیں, تو ہم اگریسو, ایموشنلی سٹنٹڈ جانور پیدا کر رہے ہیں. اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی دا پرابلم ہیئر. ہم ان ینگ بچوں کو یہ بھی سکھا رہے ہیں کہ کیونکہ وہ مرد ہیں, وہ اپنی پوری فیملی کے انچارج ہیں, وہ کسی سے بھی کسی قسم کی بھی مدد نہیں مانگ سکتے. اگر وہ اپنی بیوی یا بہن سے مدد مانگیں گے تو وہ نامرد ہیں, ان کو مذاق اڑایا جائے گا, ان کو رن مرید بلایا جائے گا, ان سے کہا جائے گا کہ یہ تو اپنا گھر بھی نہیں چلا پایا. اپنے ینگ بچوں کو سخت لونڈے بنانے کے چکر میں ان سے ان کی انسانیت چھین رہے ہیں, ان کو جانور بنا رہے ہیں, اور پھر ہم سرپرائز ہوتے ہیں کہ ایسے لڑکے کہاں سے آ گئے. ہمیں عورتوں کو دیکھنے کا بھی نظریہ بدلنا پڑے گا. وہ صرف کسی کی ماں, بہن, بیٹی, بیوی نہیں, وہ ایک پاکستان کی شہری ہے. چاہے وہ دوپہر کے 2 بجے گھر سے باہر نکلیں یا رات کے 2 بجے, اس کی سیفٹی کی رسپانسبلٹی پاکستان کی اسٹیٹ کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک اچھی اور ایک بری عورت کی جو ڈویژنز ہم نے بنائی ہوئی ہیں, جو ہمارے ٹی وی ڈراماز اور فلمیں بھی ایگزیجوریٹ کر کے پورٹرے کرتی ہیں, وہ چیز بھی ختم کرنی پڑے گی. جو عائشہ اکرم کے ساتھ ہوا وہ غلط ہے, اور جو قندیل بلوچ کے ساتھ ہوا تھا وہ بھی غلط ہے. عورت کو ایک اچھی عورت اور بری عورت میں ڈیوائڈ کرنا بند کرو. آپ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے کہ کون سی عورت کو زندہ رہنے کا حق ہے, کون سی عورت کو نہیں. ریپ اینڈ سیکشل اسالٹ کوئی پرسنل پنشمنٹ نہیں ہے جو کوئی بھی مرد کسی بھی عورت کو دے گا کیونکہ اس کو اس کے کپڑے پسند نہیں آئے. اگر کوئی کچھ غلط کرتا ہے تو وہ اس کی خدا کا معاملہ ہے, وہ اس کی گورنمنٹ کا معاملہ ہے. ایز این انڈیویجول پرسن آپ کا کوئی بھی رائٹ نہیں ہے کسی کی بھی زندگی پر کوئی بھی کامنٹ کرنا. اٹ ہیز ایبسلیوٹلی نتھنگ ٹو ڈو ود یو. پرو ویمن لاز امپلیمنٹ صحیح طرح نہیں ہو رہے کیونکہ آپ کی لا انفورسمنٹ کے تمام اسٹیک ہولڈرز کو جینڈر سینسٹیوٹی ٹریننگ دی ہی نہیں جاتی. ان کو بتایا ہی نہیں جاتا کہ اگر کوئی ریپ کا وکٹم آپ کے پاس آیا ہے تو آپ اس سے اس طرح کے سوال پوچھنے کی کوئی تک نہیں ہے کہ آپ نے کیا پہنا تھا, آپ کس سے مل رہی تھی, کیونکہ ریپ از ریپ. ریپ اور ہراسمنٹ اور اسالٹ نان کنسینشول ہے. اس سے کوئی بھی عورت اپنے اوپر یہ لاگو نہیں کر سکتی, یہ ایک کرائم ہے. لیکن جب تک آپ کی ججز, آپ کی پولیس, آپ کی لائرز کو اگر جینڈر سینسٹیوٹی ٹریننگ دی ہی نہیں جائے گی, تو اگر اس نے کسی عورت کا کیس بھی لڑنا ہے یا جج نے کوئی ججمنٹ دینی بھی ہے یا کسی پولیس آفیسر نے FIR کاٹنی ہے, وہ یہ سب کچھ چیزیں کیسے کر سکے گا اگر ہم نے اس کو بیسک لیول کی جینڈر سینسٹیوٹی ٹریننگ ہی نہیں دی. اس کے علاوہ ہمیں اپنے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز کو اکاؤنٹیبل ہولڈ کرنا پڑے گا. 14 اگست کو جو ہوا اس میں ہم سب کمپلائنٹ ہیں, ہم سب کی غلطی ہے. ہمیں لگتا ہے کہ وہ 400 مرد بالکل ہی کوئی اور مخلوق تھے, وہ تو شاید انسان بھی نہیں ہے, وہ جانور بھی نہیں ہے. ہم ان کو کڑی سے کڑی پنشمنٹس دے کے رات کو آرام سے اپنی نیند پوری کر کے سو جائیں گے. لیکن سچائی تو یہ ہے کہ یہ جو انہیرنٹ ٹاکسک میسکولینٹی ہے, جو یہ پتر چاہی نظام ہے, ہم سب کے اندر کہیں نہ کہیں گھلا ہوا ہے. ہم سب کو لگتا ہے کہ عورت مرد سے کمتر ہے ایٹ سم لیول. ہم سب اس ایک لڑکے کو جانتے ہیں جو لڑکیوں کے بارے میں گندے گندے جوکس مارتا ہے. ہم سب ان انکل کو جانتے ہیں جو فیملی ڈنرز پہ چھوٹی چھوٹی بچوں کو انکمفرٹیبل کراتا ہے, لیکن ہم چپ رہتے ہیں. ان 400 مردوں میں ظاہر جعفری میں اور جو وہ لڑکے جو ہلکی پھلکی آپ کو چھیڑا چھاڑی کرتے ہیں, وہ ایک اسپیکٹرم میں ڈفرینٹ اینڈز پہ ہیں. تو اگر ہم نے اس پرابلم کو اس کی جڑ سے ختم کرنا ہے تو ہمیں ذرا ایک اسٹیپ بیک لینا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ ہم اپنے کلچر میں لوگوں کو کیا سکھا رہے ہیں.